बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, हमारे चैनल जीनियाज वॉइस में आपको खुशामदीद कहते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने वज़ू करने से पहले पहला कलमा पढ़ लिया तो अल्लाह ताला वज़ू के हर कतरे पर एक फरिश्ता खड़ा कर देगा जो क़यामत तक कलमा पढ़ता रहेगा, जिसका सवाब कलमा पढ़ने वाले को और सबको बनाने वाले को क़यामत तक मिलता रहेगा। अक्सर लोगों की शिकायत होती है हमारी नींद अच्छी नहीं है और रात में कई मरतबा हमारी आँख खुल जाती है और इस वजह से हमारी नींद खराब होती है। हम में से शायद कोई भी ऐसा नहीं जो रात में एक दो मरतबा जागता ना हो, क्योंकि कभी किसी फिक्र या परेशानी की वजह से और कभी बुरा ख्वाब देखने पर भी अचानक से बेदार हो जाता है। कभी इस चीज़ का मुशाहदा किया है कि रात 3 से 5 बजे के दौरान आपकी अमूमन आँख खुल जाती है और इस लम्हे के दौरान आप अचानक से जाग जाते हैं। यकीनन बहुत से लोगों के साथ ऐसा होता होगा। शायद हमने कभी गौर नहीं किया कि ऐसा क्यों होता है। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है। कौन है जो उस वक्त आपको नींद से जगाता है? कौन सी वो मखसूस घड़ी है जिससे आप रात के वक्त जाग जाते हैं? कौन इस वक्त आपको बार बार पुकार रहा होता है? इसकी वजह इतनी खूबसूरत है कि आप बेख्तियार सुभान अल्लाह कहेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मोहतरम भाई और बहनों, दुनिया में हर अमीर और गरीब को कुदरत के कानून के तहत दुखों, गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में ज़रूर वास्ता पड़ता है और दुनिया मुसीबतों, गमों और परेशानियों का घर है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है। तो बाज़ लोग औलाद की नाफरमानी की वजह से परेशान हैं। कुछ लोग माल असबाब के ख़त्म हो जाने पर गम में डूबे रहते हैं। ये इंसान किसी न किसी परेशानी की वजह से नींद की कमी का शिकार होता है और इन ज़हनी परेशानी की वजह से रात को बार बार आँख खुलती रहती है। लेकिन अमूमन ऐसा होता है कि रात मखसूस वक्त यानी 3 से 5 बजे के दौरान हम अचानक से जाग जाते हैं और गर्मियों के मौसम में ये वक्त तब्दील हो जाता है। ये सूरत हाल बहुत कम लोगों के साथ पेश आती है। अगर ऐसे हो तो इस वक्त आपने क्या करना है? तो चलें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक की रोशनी में आपको बताते हैं कि ऐसा क्यों होता है, और फिर आप हजरात को अहदीस और जदीद साइंस की रोशनी में भी ज़रूर बताएंगे कि अगर आपके साथ ऐसा हो तो उस वक्त आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आपको ज़िंदगी की हर खुशी मिल जाए। अगर आप रात 3 से 5 बजे के दरमियान अचानक बेदार हो जाते हैं तो याद रखें, आप किसी मर्ज में मुब्तला नहीं हैं, आप किसी बीमारी में मुब्तला नहीं हैं, बल्कि आप खुश नसीब हैं, क्योंकि इस लम्हे के दौरान आपका रब आपको याद करता है। ये रहमत के फरिश्ते होते हैं जो आपको बार बार नींद से उठाते हैं, नींद से जगाते हैं। रात के वक्त अल्लाह ताला अपने बंदों के ज़्यादा करीब होता है ताकि उनके लिए रहमत और तौबा के दरवाजे पूरी तरह खोल दे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा बुजुर्गों बरतर परवरदिगार हर रात आसमानी दुनिया पर नज़ूल फरमाता है। जब आखिरी इंतहाई हिस्सा बाकी रह जाता है तो आवाज़ देता है, ऐलान करता है, कौन है जो मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ को कबूल करूं? कौन है जो मुझसे सवाल करे कि मैं उसको उसकी मतलूबा चीज़ अदा करूं? कौन है जो मुझसे बख्शिश तलब करे और मैं उसे बख्श दूं? हज़रत अबू सईद खदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है। वो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, यहाँ तक कि एक तिहाई रात गुजर जाती है तो आसमानी दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और आवाज़ देता है कि है कोई मग़फ़िरत का तलबगार कि मैं उसकी मग़फ़िरत करूँ? कोई तौबा करने वाला है कि मैं उसकी तौबा को कबूल करूँ? और कोई साइल कि मैं उसे अदा करूँ? और है कोई मुझसे मांगने वाला, दुआ करने वाला कि मैं उसकी दुआ को कबूल करूँ? हत्ता कि फजर तुलू हो जाती है। दोस्तों, इन दोनों अहदीस का मकसद ये है कि आपको इस कीमती वक्त की अहमियत बताते चलें कि ये वक्त कितनी अहमियत का हामिल है। जब हमारा मालिक, जब हमारा परवरदिगार, जब हमें पैदा करने वाला खुद ही हमें आवाज़ देता है कि मांग लो मुझसे जो भी इस वक्त मुझसे मांगना है। अगर आपकी आंख सर्दियों में 3 से 5 बजे के दौरान खुल जाती है तो फौरन उठ जाइए
اور اپنے رب سے اپنے لیے مانگ لے، اور ان فرامین کا سائنسی فائدہ بھی آپ کو بتاؤں گی، کیونکہ ہمارے یہاں بعض لوگ ہر چیز میں سائنسی وجوہات ڈھونڈنے کی ضرور کوشش کرتے ہیں، تو ان کو سائنسی وجہ بھی بتا دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے اور اللہ تعالیٰ انہیں سیدھا راستہ دکھائے۔ حضرت سیدنا عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات جاگ اٹھے اور دعا کرے یا اللہ مجھ کو بخش دے، اس کی دعا قبول ہوگی۔ اگر وضو کرے اور نماز پڑھے تو نماز قبول ہوگی۔ یاد رکھیں کہ نماز سے مراد نماز تہجد ہے۔ دوسری حدیث میں سماعت فرمائے، حضرت سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جب تم میں سے کوئی شخص ایسا خواب دیکھے جسے وہ پسند کرتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر اس کے علاوہ کوئی اور ایسی چیز دیکھے جس سے وہ ناپسند کرتا ہے تو وہ شیطان کی طرف سے ہے، اس کے شر سے پناہ مانگے، اس کا ذکر کسی سے نہ کرے تو وہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ اکثر دوست برے خواب بیان کرتے رہتے ہیں اور تعبیرات پوچھ رہے ہوتے ہیں، تو اس بات کو ملحوظ خاطر رکھیں کہ بہتر ہے کہ آپ برے خوابوں کی تعبیر نہ پوچھیں، اور جب بھی رات کو آنکھ کھلے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر ضرور عمل کریں، اور اپنے رب سے اپنے لیے دعا ضرور مانگیں۔ دوستو کرام جی، کی صورت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کی یہ صفت بیان فرمائی کہ وہ رات کے وقت میں تھوڑا عرصہ سویا کرتے ہیں اور آخر رات میں مغفرت مانگا کرتے ہیں، یعنی کہ گناہوں سے معافی مانگا کرتے تھے۔ دوستو، ہر چیز کے پیدا ہونے کا اور پرورش پانے کا ایک خاص موسم ہوتا ہے۔ ہریالی اور خوبصورتی بہار کے موسم میں دیکھنے کو ملتی ہے۔ اسی طرح چاند 29 دن کے سائیکل کے بعد پھر سے نزول لینا شروع کر دیتا ہے۔ اسی طرح سردیوں میں رات 3 سے 5 بجے کے درمیان روحانی دنیا کی بہار کا موسم ہوتا ہے، رحمت کے نزول کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ بندہ اپنی نیند سے اٹھے اور اپنی خواہشوں کا اظہار کرے۔ اس وقت رب کائنات تمام خزانے بانٹنے کے لیے بےتاب ہوتا ہے، اور سائنسدانوں نے بہت ریسرچ کے بعد، بہت زیادہ تحقیق کے بعد لوگوں کو اس بات سے خبردار کیا ہے کہ صبح سویرے اٹھنے کے بعد سب سے پہلا کام ایکسرسائز کرنی چاہیے، نماز پڑھنی چاہیے، اور جدید سائنس بھی یہی کہتی ہے کہ نماز ایک بہترین ایکسرسائز ہے، نماز ایک بہترین مشق ہے، نماز ایک بہترین ورزش ہے۔ اس کے ہر رکن کے الگ الگ فائدے ہیں۔ نماز سے جسم کی تمام بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں، اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے جو حکم دیا، آج اربوں روپے خرچ کر کے سائنس سچ ثابت کرنے لگی ہے۔ اگر آپ کی اس لمحے آنکھ کھلتی ہے تو ضرور اٹھیے، وضو کیجیے تاکہ آپ اچھی طرح جاگ جائیں اور پاک ہو جائیں۔ 4 رکعت نماز پڑھیں، کیونکہ نماز سے آپ کی ایکسرسائز ہو جائے گی، اور سجدہ کرتے وقت جب آپ نیچے کو جھکتے ہیں تو دماغ کو زیادہ خون ملتا ہے۔ نماز میں سجدے کی حالت میں بندہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ کی بندگی کے حوالے سے بہترین حالت ہے، اور یہی دعا کے لیے سب سے اچھا موقع ہے، کیونکہ سجدے میں جو بھی دعا مانگی جاتی ہے وہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور ایسا کیوں نہ ہو، کسی مومن کے لیے اپنے رب کے سامنے عاجزی اور اختیار کرتے ہوئے اپنی پیشانی کو جھکانا اور اس کے قدموں میں رکھ دینا بہت محبوب ہوتا ہے۔ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو بہترین سے نوازتا ہے اور اپنے قربوں کا شرف بخشتا ہے۔ رات کو 3 سے 5 بجے کے درمیان کا وقت تہجد کا وقت ہوتا ہے۔ اس وقت انسان کی آنکھ کیوں کھلتی ہے؟ تہجد کے بارے میں حق تعالی شانہ کا ارشاد ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھ لیا کرو جو آپ کے حق میں زائد چیز ہے۔ کیا عجب ہے کہ آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں جگہ دے۔ یاد رکھیں، یہ مقام محمود ایک خاص مقام ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیب ہوگا۔ مقام محمود مقام شفاعت کبریٰ ہے، جس پر قیامت کے دن فائز ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کی بخشش کرائیں گے۔ مذکورہ ارشادات کی روشنی میں مسلمان کو چاہیے کہ رات کو جس وقت آنکھ کھل جائے وضو کر کے 2 رکعت یا 4 رکعت یا 6 رکعت یا 8 رکعت، جس قدر طاقت اور فرصت ہو، دل کی رغبت ہو، پڑھ لیا کرے۔ تہجد کا ثواب بھی مل جائے گا۔ یاد رہے کہ تہجد کے لیے کوئی خاص صورتیں نہیں ہیں، جس جگہ سے یاد ہو اور دل چاہے پڑھ لیا کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نماز تہجد ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا، آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول و مقبول فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔
ناظرین اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔